मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन करम, जैसे कि आप सबको पता है कुर्रश उस्मान सीरीज़ ख़त्म हो चुका और अब आगे उरहान सीरीज़ पर काम स्टार्ट है। उरहान सीरीज़ बनने जा रहा है जिसका नाम होगा युक्शलर उरहान सीरीज़। नाज़रीन करम, उरहान सीरीज़ के मुतल्लिक आप सबके जो क्वेश्चन है वो आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह कवर करेंगे। आप सबके जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आप सब बार बार मुझसे करते हो, जैसे कि आप सब की जानिब से ये भी एक बड़ा सवाल है कि युक्शलर उरहान सीरीज़ सीज़न 1 कब आएगा, पहली प्रोमो या फिर पहला ट्रेलर हमें कब देखने को मिलेगा। जैसे कि आप सबको पता है कुर्रश उस्मान सीरीज़ का हर सीज़न अक्टूबर के महीने में आया करता था। सीज़न 1 के अलावा कुर्रश उस्मान सीरीज़ के जितने भी सीज़न थे वो सब के सब अक्टूबर में आए। सीज़न 1 सिर्फ़ अक्टूबर में नहीं आया था, वजह ये थी कि उस टाइम कोरोना थी। बोज़देक सीज़न 1 को भी अक्टूबर में नशर करना चाहता था, लेकिन हर शे पर पाबंदी थी। बोज़देक का मुकम्मल सेट बंद था, वो सेट में काम नहीं कर सकता था। इसकी वजह से उन्होंने सीज़न 1 को डिले किया और वो अक्टूबर में ना आ सका। बाकी जितने भी सीज़न बने वो सब के सब अक्टूबर में रिलीज़ हुए। तो आप सबका ये बड़ा सवाल है कि युक्शलर उरहान सीरीज़ सीज़न 1 एपिसोड 1 हमें कब देखने को मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं। इसके अलावा आप सब की जानिब से ये भी एक बड़ा सवाल है कि कुर्रश उस्मान सीरीज़ के जो पुराने अदाकार हैं, जो किरदार हैं, क्या हमें वो उरहान सीरीज़ में देखने को मिलेंगे या फिर नहीं। जैसे कि तुरगुत अलप, बुरान अलप, जैरकुताय अलप, अलाउद्दीन, उरहान खैर उरहान के ऊपर तो सीरीज़ ही बन रहा है, वो तो होगा, गोंचा खातून, बाला खातून वग़ैरह वग़ैरह। अब आप सब की जानिब से जो सवाल है, हमें पता है कि ये सब किरदार तो होंगे, लेकिन किन किरदारों के लिए अदाकारों को चेंज किया गया है और किन को नहीं, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि युक्शलर उरहान सीरीज़ में उस्मान गाज़ी होगा, लेकिन अदाकार वो नहीं होगा। किरदार होगा, अदाकार नहीं होगा। अदाकार कोई और होगा और वो उस अदाकार का नाम मैं आपको बता चुका हूँ कि इस अदाकार का नाम चिहान उलान है। और इस अदाकार ने पहली बार जब उस्मान गाज़ी के ऊपर सीरीज़ बना था 1988 में, तो इन्होंने उस्मान गाज़ी का रोल प्ले किया था। उस ड्रामे का नाम था कुर्रश उस्मान जेक। जी हाँ, ये ड्रामा TRT चैनल पर अवेलेबल है, आप इसे देख भी सकते हो। ये उस्मान गाज़ी की तारीख़ के ऊपर मबनी है। इसमें जितने भी वाक़यात दिखाए गए हैं तारीख़ी दिखाए गए हैं। और हाँ, ये बात मैं आपको यहाँ पर वाज़ेह कर दूँ, अगर आप ये ड्रामा देखना चाहते हो तो ये ड्रामा हाई लेवल की नहीं है, ना इसमें उस किस्म के जंगे हैं और ना ही इस ड्रामे की जो वॉइस क्वालिटी है वो ठीक है। क्योंकि नाज़रीन कराम, आपको पता है कि ये ड्रामा 1988 में बनी है, तो ये किस किस्म की ड्रामा होगी। खैर, उस्मान गाज़ी का किरदार चिहान उलान अदा करेगा। इसके अलावा उरहान गाज़ी का किरदार मारतो जुगलो अदा करेगा। होला फेरा का किरदार ईचन अलीना अदा करेगी। ये मैं अपनी पिछले वीडियो में आपको बता चुका था कि होला फेरा का किरदार ईचन अलीना अदा करेगी। मैंने आपको ये बताया था कि इस अदाकारा के साथ बातचीत जारी है। इसको ये ऑफ़र दिया गया था कि आप युक्शलर उरहान सीरीज़ में होला फेरा का किरदार अदा करें। अब फाइनली इसके बारे में खबर आ चुका है। इस अदाकारा ने साफ इनकार कर दिया और इन्होंने कह दिया कि मैं तारीख़ी ड्रामों सीरीज़ में काम नहीं कर सकती और मुझे इतना ख़ास एक्सपीरियंस भी नहीं है इन ड्रामों में, मैंने कभी काम किया ही नहीं। इस अदाकार का कहना यह था। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि मलहून खातून के किरदार के लिए अदाकारों को कास्ट किया जा रहा है, उसके साथ भी बातचीत जारी है। अपनी पिछली वीडियो में आपको बता चुका था कि अदाकारा से इंटरव्यू ली जा रही है और अब इंटरव्यू का रिज़ल्ट ये है कि इस अदाकारा को सेलेक्ट किया गया है। मलहून खातून का किरदार ये अदाकारा अदा करेगी।
اگر بات کریں پرانے اداکاروں پر تو ناظرین کرام علاؤالدین کا کردار وہی پرانا کردار اداکار ادا کرے گا جس کا نام فاروق اران تھا۔ جی ہاں، فاروق اران کے ترکیہ میں کئی دیوانے ہیں اور پاکستان میں بھی اس اداکار کے کئی فین ہیں۔ میں خود بھی اگر سچ بات آپ کو بتاؤں تو میں کورلوش عثمان سیریز میں جس شخص کی اداکاری سے زیادہ متاثر ہوا تو وہ علاؤالدین پاشا کا کردار ادا کرنے والا اداکار فاروق اران ہے۔ جی ہاں، اس اداکار کی اداکاری اس وقت مجھے پسند آئی جب ڈرامے میں بالا خاتون کی فیک موت دکھا دی گئی، جب لوگوں کو یہ بتا دیا گیا کہ بالا خاتون جلی ہے اور بیگم خاتون نے بالا خاتون کو جلایا ہے، تو اس وقت میں جو اس اداکار کا رونے شونے کا انداز تھا وہ مجھے کافی پسند آیا تھا، اور اس کی اداکاری کو میں واقعی میں شاباش کہنا چاہتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ علاؤالدین پاشا کے کردار کے اوپر یہی اداکار سوٹ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بوران الب یکشل الرحام سیریز میں بوڑھا ہوگا لیکن اداکار یہی ہوگا۔ جی ہاں، بوران الب نے خود یہ کنفرم کر دیا ہے اور برسل التنتاش نے بھی یہ کنفرم کر دیا ہے کہ بوران الب یکشل الرحام سیریز میں ہوگا اور یہی اداکار بوران الب کا کردار ادا کرے گا۔ ویسے اس اداکار کے آنے پر مجھے کوئی خاص خوشی نہیں ہوئی، کیونکہ ایک تو بوران الب کا جو کردار ہے یہ تاریخی کردار نہیں ہے، یہ فرضی کردار ہے۔ ڈرامے کو ڈرامائی انداز دینے کے لیے ڈرامے میں کافی تاریخی کرداروں کے بجائے فرضی کردار موجود ہے، تو یہ بھی ایک فرضی کردار ہے۔ اس کے علاوہ دوسری بات یہ ہے کہ مداح اس اداکار سے تنگ آ گئے ہیں، اس اداکار کو پسند نہیں کرتے، اس کی اداکاری اچھی نہیں ہے۔ بوران الب کا کردار مزید بورنگ ہو چکا ہے، کیونکہ تقریباً آج سے 1 مہینے پہلے میں نے بوران الب کے اوپر ایک شارٹ ویڈیو بنائی تھی اور اپنے ناظرین سے یہ رائے لی تھی کہ آپ بوران الب کو مزید آگے دیکھنا چاہتے ہو یا پھر نہیں۔ تو اس ویڈیو میں آپ میری ویڈیو دیکھ بھی سکتے ہو میرے چینل پر۔ اس ویڈیو میں یہی جواب تھا کہ یہ کردار مزید بورنگ ہو چکا ہے اور اس کو سیریز سے نکال دینا چاہیے۔ تو بوران الب کے آنے سے مجھے کوئی خاص خوشی نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، آپ سب کا فیوریٹ، آپ سب کا پسندیدہ الب جو کہ صرف سیزن 3 تک ہی آپ سب کا پسندیدہ الب تھا، اس کے بعد یہ الب بھی کافی بورنگ بن گیا۔ میں بات کر رہا ہوں جیرکوتائی الب کی۔ سٹارٹ میں جب جیرکوتائی الب کو دکھایا گیا تو جیرکوتائی کو ایک پاگل قسم کا دکھایا گیا، اور وہ پاگل پن جو جیرکوتائی کر رہا تھا وہ مداحوں کو کافی پسند بھی آ رہا تھا، کیونکہ مداحوں نے دیرلش ارطغرل سیریز میں بامسی کو دیکھا تھا، اور جو بامسی کرتا تھا وہی سٹائل جیرکوتائی میں بھی موجود تھا، یعنی جو مزاحی انداز میں پاگلوں کی طرح بات بامسی بھی کرتا تھا، اسی قسم کا یہ اداکار بھی باتیں بھی کرتا تھا، لوگوں کو ہنساتا بھی تھا اور تلوار چلانے میں بھی ماہر تھا۔ لیکن سیزن 3 کے بعد جب اس کی خاتون یا پھر اس کی بیوی آئیگل خاتون جب مر گئی تو اس اداکار کو بوزدیگ نے ایک غم میں ڈال دیا اور ایک پریشانی میں ڈال دیا، اور یہ کردار بھی کافی بورنگ سا لگنے لگا، کیونکہ ہر وقت یہ مصیبت میں گرتا رہتا تھا۔ مداح عثمان قاضی کو مصیبت میں دیکھنا چاہتے تھے لیکن اس اداکار کو نہیں دیکھنا چاہتے تھے، اس کو مزاحیہ انداز میں خستہ کھیلتا دیکھنا چاہتے تھے، تو اس کا کردار بھی بورنگ ہو گیا اسی وجہ سے، کیونکہ لوگ اس کو مزاحیہ انداز میں دیکھنا چاہتے تھے، جبکہ بوزدیگ نے اس کو محبت میں لگوا دیا۔ خیر، یہ اداکار بھی یکشل الرحام سیریز میں آ رہا ہے، بوڑھا ہوگا۔ اس کے علاوہ جو دوسرا کردار ہے وہ ہے گونچا خاتون کی۔ گونچا خاتون بھی یکشل الرحام سیریز میں ہوگی، اور یہی اداکارہ گونچا خاتون کا کردار ادا کرے گی۔ ویسے آپ کو واضح کر دوں کہ تاریخ میں علاؤالدین پاشا کی گونچا نام کی کوئی بیوی تھی ہی نہیں، اور یہ کردار بھی
ایک فرضی کردار ہے نہ کہ تاریخی. خیر ان کو ہونا چاہیے کیونکہ بزدیک کو پتہ ہے کہ اگر میں نے یکشل الرحان سیریز میں ان کرداروں کو نہ لایا تو جس طرح کوروش عثمان سیزن 6 فلیپ ہوا تھا اسی طرح یہ سیریز بھی فلیپ ہوگا. پھر آگے بات کرتے ہیں اس سوال پر جس کا جواب آپ سب چاہتے ہو. یہ وہ سوال ہے جو ہر مداح کے مائنڈ میں ہے. کوروش عثمان سیریز کا یا پھر ارحان سیریز کا ہر ایک مداح نے ابھی تک یہ سوچا ہوگا اور اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کیا ہوگا کہ کیا یکشلر ارحان سیریز میں جو بزدیک یہ کہہ رہا ہے کہ ایک کامیاب ترین سیریز ہوگا تو کیا اس سیریز میں کامیاب اداکار بھی ہیں. اگر ہم اداکاروں پر نظر ڈالیں گے تو نمبر 1 مارتیاز جوگلو. یہ ارحان غازی کے رول کے لیے مداح یہ کہہ رہا ہے، میں اپنی رائے نہیں سنا رہا، اور ارحان غازی کے کردار ادا کرنے کے لیے پرفیکٹ نہیں ہے. اس کے علاوہ عثمان غازی کا کردار چینج ہو گیا ہے. اداکار چیہان اولان عثمان غازی کا کردار ادا کرے گا تو کیا اس سیریز میں کامیاب اداکار بھی ہوں گے؟ کامیاب اداکاروں سے مراد کیا ترگت الپ ہوگا جو ہم سب کا فیورٹ ہے، نہ صرف کوروش عثمان سیریز میں بلکہ دیرلش ارطغرل سیریز میں بھی تھا. نہ صرف دیرلش ارطغرل سیریز میں بلکہ ہم اس کو ارحان سیریز میں بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اور اگر ہم تاریخ پر نظر دوہرائیں گے تو تاریخ میں ترگت الپ نے نہ صرف ارطغرل غازی کے ساتھ جنگیں لڑی ہے بلکہ ارحان غازی کے ساتھ بھی جنگیں لڑی ہے. اور مزے کی بات میں آپ کو یہاں پر یہ بتاتا چلوں کہ اناگول کو بھی ترگت الپ نے فتح کیا تھا، اور اناگول کو فتح کرنے میں سب سے بڑا جو ہاتھ تھا وہ ترگت الپ کا تھا. عثمان غازی کو فتح اناگول نہیں کہا جاتا، ترگت غازی کو فتح اناگول کہا جاتا ہے. عثمان غازی کو فتح کوپورو حصار نہیں کہا جاتا، ترگت غازی کو فتح کوپورو حصار کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ فتح بورسا ارحان غازی، جی ہاں ارحان غازی نے بورسا کو فتح کیا تھا، لیکن آپ کو واضح کر دوں کہ اس جنگ میں بھی ترگت کافی بوڑھا ہو چکا تھا، لیکن اس جنگ میں بھی ترگت نے شمولیت اختیار کی تھی اور تقریباً 30% بورسا کو فتح کرنے میں ترگت الپ کا ہی ہاتھ تھا. تو جب تاریخ میں یہ واضح ہے کہ ترگت الپ نے ارحان غازی کے ساتھ بھی مل کے جنگیں لڑی ہے، اب کچھ لوگ یہاں پر ہوں گے کہ نہیں بھائی اس کا پھر اتنا زیادہ عمر تو نہیں ہوگا، وہ تو مکمل طور پر بوڑھا ہو چکا تھا ارطغرل غازی کے دور میں بھی. تو آپ کو واضح کر دوں کہ اس ٹائم کے مرد کافی طاقتور تھے، وہ نیچرل خوراک کیا کرتے تھے. وہ ہم جیسے برگر بچے نہیں تھے، وہ جنگوں میں پلے بڑے ہوتے تھے، وہ نیچرل خوراک کیا کرتے تھے. یہی وجہ تھی کہ ان کی زندگیاں لمبی ہوتی تھی. یہی سلطنت عثمانیہ کی تاریخ میں ایسے لوگ بھی گزرے کہ جن کے 200 سال عمریں تھے. اب مین سوال پر آتا ہے کہ کیا ترگت الپ یکشل الرحان سیریز میں ہوگا یا پھر نہیں. تو ناظرین کرام، میں بھی تجزیہ کار ہوں، اتنا اندازہ تو میں لگا ہی سکتا ہوں. اپنے اندازے سے آپ کو یہ کہہ رہا ہوں اور یہ ایسا ہوگا انشاءاللہ کہ ترگت الپ یکشل الرحان سیریز میں ہوگا. جی ہاں، اسی لیے ہوگا کہ اگر بوزدیک نے یکشل الرحان سیریز کو کامیاب بنانا ہے، سٹارٹ میں اس کو یہ بھی پتہ تھا، جب وہ عثمان سیریز بن رہا تھا تو اس کو یہ پتہ تھا کہ اس سیریز کو رسپانس نہیں ملے گا جو ارطغرل غازی سیریز کو ملا تھا. اگر میں نے اس رسپانس کو برقرار رکھنا ہے تو جو کردار ارطغرل غازی سیریز میں تھے وہ عثمان غازی سیریز میں بھی ہوں گے. بے شک ایک ہو لیکن امپورٹنٹ کردار ہو. اسی لیے سیزن 1 کے سٹارٹ میں ہی ہمیں بمسی بے دکھائی دیا عثمان کے ساتھ. اس کے علاوہ کچھ اور بھی کردار تھے جیسے کہ دھندار بے کا، لیکن اداکار چینج ہوا تھا. بمسی بے کا اداکار چینج نہیں ہوا.
स्टार्ट में बाद में जब बुज़दिक को ये लगा कि अब सीरीज़ फ्लैप होने वाला है, रेटिंग गिरने वाला है, तो उन्होंने दोबारा देरलिश अर्तुगरुल कार्ड खेला और उन्होंने तुर्गुत अलब की एंट्री करवा दी। अब यहाँ पर अगर वो युक्सल रुहान सीरीज़ को बनाना चाहता है तो उन्होंने जंगेज़ जोशकन को राज़ी किया है। उनके पास मौका है, उसके पास एक कामयाब तरीन मौका है कि वो जंगेज़ जोशकन को कहे कि आप भाई एंट्री मारे इसी रोल में, जिस तरह आप उस्मान सीरीज़ में नज़र आते थे इसी किस्म के नज़र आए, लेकिन आए ओरहान सीरीज़ में। तो यकीनन ओरहान सीरीज़ को 4 चांद लगने वाले हैं। मेरे से पहले ये बुज़दिक ने सोचा होगा कि अगर मैंने ओरहान सीरीज़ को कामयाब बनाना है तो तुर्गुत की एंट्री लाजमी है। तो मेरे ख्याल में तुर्गुत की एंट्री होगी, कन्फर्म होगी, और ये मैं आपको वाज़े करके कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह होगी। इसके अलावा आप सबकी जानिब से ये भी सवाल बार बार पूछा जाता है कि क्या युक्सल रुहान सीरीज़ में बाला खातून होगी या फिर नहीं। बाला खातून जो कि आप सबकी फेवरेट है, या अदाकारा, किरदार भी आप सबका फेवरेट होगा, लेकिन ज़्यादातर लोगों की ये अदाकारा फेवरेट है। तो क्या ये ओरहान सीरीज़ में आएगी या फिर नहीं। तो नाज़रीन करम, आप सबका दिल तो टूटेगा, लेकिन जो खबर आया है वो यही है और ये कन्फर्म खबर है। औज़गी तुरैर बाला खातून का किरदार अदा करने वाली अदाकारा, उन्होंने परसों अपने इंस्टाग्राम आईडी पर ये पोस्ट किया और कहा कि मैं कुर्रश उस्मान सीरीज़ को बाकायदा छोड़ने की ऐलान करती हूँ, क्योंकि ये सीरीज़ ख़त्म हो चुका है, तो हम मज़ीद आगे काम नहीं कर सकते क्योंकि सीरीज़ ख़त्म हो चुका है। इसके अलावा उन्होंने अलविदा कहा, कुछ लोगों का जिक्र किया जिसका उन्होंने शुक्रिया अदा किया। सबसे पहले महमद बुज़दिक का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने इतने बड़े प्रोजेक्ट के लिए मुझ पर भरोसा किया। उसके साथ साथ इन्होंने बुराक ओज़ीवित का भी शुक्र अदा किया कि वो एक बड़ा अदाकार है और उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया, मुझे काम सिखाया, शूटिंग के दौरान मुझे सिखाता भी रहा। कुछ और भी उन्होंने नाम का है, एक एक करके मैं नहीं बता सकता। और उन्होंने बाकायदा तौर पर इस सीरीज़ को छोड़ने का ऐलान किया। इसके अलावा ये भी खबरें थी कि महमद फ़ातिह अल सुल्तानी सीरीज़ की जानिब से इसको ऑफ़र किया गया था। जी हाँ, ऑफ़र किया गया था इसको, लेकिन अदाकारा ने इनकार किया और कहा कि फ़िलहाल मैं मूड में नहीं हूँ। जी हाँ, ये कन्फर्म खबर मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। जैसे भी बाला खातून ने यह अलविदाई पोस्ट शेयर किया, उसके कुछ देर पे बाद ही इसको ऑफ़र आना स्टार्ट हुए और सबसे बड़ा ऑफ़र फ़ातिह अल सुल्तानी ड्रामे की जानिब से था, जिस पर इस अदाकारा ने इनकार कर दिया है। तो नाज़रीन कराम, ये तो थी मेरी आज की वीडियो। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।